اللهم صل على محمد. درشتی پڑھیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. الہی بنا دے مدینہ یہ سینہ, الہی بنا دے مدینہ یہ سینہ, میں مر جاؤں میرے کفن پہ یہ لکھنا, میں مر جاؤں میرے کفن پہ یہ لکھنا, محمد محمد مدینہ مدینہ, محمد محمد مدینہ مدینہ. یہ آنکھوں کا رونا, یہ دل کا تڑپنا, یہ آنکھوں کا رونا, یہ دل کا تڑپنا, تصور میں آقا کے در سے نپٹنا, تصور میں آقا کے در سے نپٹنا, در مصطفیٰ پر کہوں گا میں جا کر, در مصطفیٰ پر کہوں گا میں جا کر, یہی میرا مرنا, یہی میرا جینا, دکھا دے الٰہی وہ پیارا مدینہ, دکھا دے الٰہی وہ پیارا مدینہ, میں مر جاؤں میرے کفن پہ یہ لکھنا, محمد محمد مدینہ مدینہ, محمد محمد مدینہ مدینہ. کیا جب بھی کرتے تھے آقا عبادت, کیا جب بھی کرتے تھے آقا عبادت, تو قرآن بھی کرتا ان کی تلاوت, یہ سا خدا کی قسم معجزہ ہے, یہ سا خدا کی قسم معجزہ ہے, ملا ان کے صدقے سے بخشش کا زینہ, الہی بنا دے مدینہ یہ سینہ, الہی بنا دے مدینہ یہ سینہ, میں مر جاؤں میرے کفن پہ یہ لکھنا, محمد محمد مدینہ مدینہ, محمد محمد مدینہ مدینہ, محمد محمد مدینہ مدینہ, محمد محمد مدینہ.